بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر بسم الله الرحمن الرحيم يسرنا القرآن کا پیج نمبر 21 ہے. علامت جزم یا علامت سکون، جزم کہیں یا سکون کہیں، اس علامت کی مشق کی جا رہی ہے. چار چار حروف، پانچ پانچ حروف یا چھ چھ حروف کے ساتھ اس کی مشق کی جا رہی ہے تاکہ یہ بچوں کو بعد اچھی طرح ذہن نشین ہو. حجہ کے ساتھ اور روحانی بغیر حجہ کے ساتھ اس پیج نمبر 21، یسرن القرآن پیج نمبر 21 کی مشق ہو رہی ہے. علامت جزم اور علامت سکون کے ساتھ، حمزہ زبر فا اف، حمزہ پہ زبر ہے، اسے الف نہیں کہیں گے کیونکہ یہ پہلے بھی بات واضح ہو چکی ہے کہ الف پہ حرکت نہیں آتی، الف پر زبر زیر پیش نہیں آتی، الف زبر زیر پیش سے خالی ہوتا ہے. بے شک یہ الف کی شکل میں ہو، اگر اس پہ زبر اور زیر اور پیش ہے یا علامت سکون ہے تو یہ حمزہ کہلائے گا، یہ الف نہیں کہلائے گا. الف اسے نہیں کہا جا سکتا اور الف کہنا بھی اسے غلط ہے، لہذا اسے حمزہ کہیے. حمزہ زبر فا اف، غاد زبر لام ضل، اف ضل، ضاد بھاری ہے، اف ضل. حمزہ زبر کاف اک، را زبر میم رم، اکرم. حمزہ زبر سین اس، لام زبر میم لم اسلم، را زبر حا رح، میم زبر تا مت رحمت. غین زبر فا غف، غین بھاری ہے، اسے جہاں بھی غین کے ساتھ ملاقات ہو تو غین کو موٹا کریں. غین زبر فا غف، لام زبر تا لت غف لت. با زبر دال بد، لام زبر ہا لہ بد لہ. با زبر را بر، کاف زبر تا کت بر کت. جیم زبر لام جل، واو زبر ہا وہ جل وہ جل وہ. قاف زبر طا قط، دونوں حروف موٹے ہیں، قاف موٹا طا موٹا پرحجم ہے، قاف پہ زبر طا پہ علامت سکون ہے تو لہذا اس کا نام لیا جائے گا، کوئی حرکت نہیں دی جائے گی. قاف زبر طا قط، را زبر ہا رہ قطرہ قطرہ. خا زبر لام خل، خا زبر لام خل. قاف زبر تا قط خلقت خلقت. حمزہ زبر کاف اک، با زبر را بر اکبر. دال زیر را در، را کو زیر ہے، سوری دال کو زیر ہے اور را پہ جزم ہے. دال زیر را در، ہا زبر میم ہم در ہم در ہم. قاف زیر سین قس، میم زبر تا مت قس مت. میم زیر حا مح، نون زبر تا نت محنت محنت.
سین زیر جیم سج دال زبر ہا دہ سج دہ میم زبر غین مغ غین پرحجم بھاری موٹا حرف ہے میم زبر غین مغ را زیر با رب مغرب مغرب میم زبر شین مش را زیر قاف رق مشرق مشرق میم زبر سین مس جیم زیر دال جد مسجد مسجد قاف زیر با قب لام زبر ها له قب له سین زیر میم سم سین زیر میم سم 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 خا زیر دال خد میم زبر تا مت خد مت میم زیر سین مس تا زبر را تر تا بھاری ہے موٹا حرف ہے اسے موٹا کیجئے مس تر میم پیش را مر شین زیر دال شد مر شد میم پیش شین مش قاف زیر لام کل مشکل مشکل میم زیر نون من قاف پیش میم کم میوں کم نون پہ اخفا ہوگا البتہ یہ بات انشاءاللہ تعالی احکام علم و تجوید میں بیان کریں گے. اس وقت یہ یسر القرآن کا سلسلہ چل رہا ہے تو یہ انشاءاللہ تعالی قواعد تجوید میں یہ بات اور واضح ہوگی. میوکم می پیش سین مس لام زیر میم لم مسلم مسلم حمزہ زبر ہا اہ لام پیش لو کاف زبر کا اہ لو کا اس میں فقط ساکن حرف ایک ہے ہا اہ لو کا عین زیر لام عل می پیش مو کاف زبر کا علمو کا علمو کا ضا زبر ضا لام زبر میم لم ظلم تا پیش تو ظلمت ضا بھاری ہے پر حجم اسے موٹا کیجئے ظلمت ظلمت زبان کا سرہ دانتوں کے کنارے پہ لے آئیے ضا پر حجم ہے ظلمت قاف زبر لام قل با زبر با کاف زبر کا قلبک قلبک یا پیش ہا یوہ لام زیر لی کاف زبر کا یہلک یہلک قاف پیش قو تا زیر لام تل نون زبر نہ قتلنا قتلنا تا زبر عین تع لام زبر میم لم تعلم عین ہے یہ تعلم خا زبر لام خل خا موٹا حرف پر حجم ہے خا زبر لام خل فا زبر کاف خا زبر لام خل فا زبر فا کاف زبر کا ساکن حرف فقط لام ہے باقی تینوں حروف پر زبر ہے خا زبر لام خل فا زبر فا کاف زبر کا خلفک خلفک حمزہ زبر لام ال حمزہ زبر لام ال حا زبر میم حم دال پیش دو الحمد نون زبر سین نس تا زبر غین تغ فا زیر فی را پیش رو کاف زبر کا یہ چھ حروف پہ لفظ ہے جس میں ساکن حروف دو ہیں سین بھی ہے اور غین بھی. نستغفرک نستغفرک غین زبر غ لام زبر لا با زبر تا بت غلبت غلبت غین پرحجم اور بھاری حرف ہے. یہ پیج نمبر 21
یسر القرآن کی مشق تھی حجہ کے ساتھ. آئیے ہم اس پیج کی روح خوانی پڑھتے ہیں. افضل، اکرم، اسلم، رحمت، غفلت، بدلہ، برکت، جلوہ، قطرہ، خلقت، اکبر، درہم، قسمت، محنت، سجدہ، مغرب، مشرق، مسجد، قبلہ، سمسم، خدمت، مستر، مرشد، مشکل، منکم. نون کی آواز ناک کے بانسے میں جائے گی، اخفا ہوگا. منکم، مسلم، اہلک، علمک، ظلمت، ظلمت، قلبک، یہلک، قتلن، تعلم، خلفک، الحمد، نستغفرک، نستغفرک، غلبت. وصلى الله على رسوله الكريم.